بسم اللہ الرحمن الرحیم. بنارس شہر سے کئی اعتبار سے پیار ہے، لگاؤ ہے. ایک تو پاکستان میں ہمارے شہر خیرپور میں پوری کالونی کا نام بنارس کالونی ہے، جو بنارس کے لوگ جو ہجرت کر کے گئے، تو بنارسیوں سے، بنارس والوں سے، اس میں انصاری ہیں، سادات ہیں، مختلف لوگ ہیں بنارس کے. ایک تو یہ سبب ہے. دوسرا جوادیہ مدرسہ، اس کے جو پرنسپل اور مدیر اور جو پورا خانوادہ ہے، ان میں بعض شخصیات مجھے شرف رہا کہ میں ان کے ساتھ تعلیم میں رہا، کلاس فیلو رہے. شمیم الحسن صاحب بنارس، اس وقت ہندوستان میں اگر ہم کہیں کہ حمید الحسن صاحب اور شمیم الحسن صاحب موسٹ سینئر شخصیات، تو ایک بنارس اور ایک لکھنؤ ایک ہم وزن سا محسوس ہوتا ہے. اس لیے بنارس سے اور بھی پیار ہے. پھر فاطمان امام بارگاہ، جہاں سے سما مدداری اور جلوس اور عزائی اور ولائی محافل و مجالس کا انعقاد ہوتا ہے، اس کا بھی ایک بڑا نام ہے. اور انتظامیہ بھی میرے ساتھ، اس وقت چمچی صاحب اور صدر صاحب، فیروز صاحب تشریف فرمائے. بنارس کے تمام مومنین کو، مسلمین کو میرا سلام.